अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम लोग इंशाअल्लाह इदरीस अलैहिस्सलाम का क़िस्सा सुनेंगे। आदम अलैहिस्सलाम के बाद जो नबी हुए उनके बारे में कहा जाता है कि वो शीस अलैहिस्सलाम थे, उनके बेटे आदम अलैहिस्सलाम के। लेकिन शीस अलैहिस्सलाम के बारे में बहुत ज़्यादा चीज़ें, बहुत ज़्यादा बातें हम लोगों को नहीं मिलती हैं। उसके बाद उनके पोते इदरीस अलैहिस्सलाम का ज़िक्र आता है, जो कि कुरान में भी अल्लाह ताला ने इदरीस अलैहिस्सलाम का ज़िक्र किया है 2 मकामात पर। तो इदरीस अलैहिस्सलाम जो थे वो भी बाबिल में पैदा हुए। बाबिल आज का इराक़ है, तो वहाँ पैदा हुए और वहीं पले बढ़े। शुरुआत में उन्होंने शीस अलैहिस्सलाम से इल्म हासिल किया, उसके बाद अल्लाह ताला ने उन्हें भी नबी बनाया। अच्छा, इदरीस अलैहिस्सलाम का असल नाम उख़नूख़ था। उख़नूख़ भी कहा जाता है और उख़नूवा ऐसे भी बोला जाता है, लेकिन इनका लक़ब था इदरीस। लक़ब इनका इदरीस इस तरह पड़ा कि ये बहुत ज़्यादा पढ़ते पढ़ाते थे। इदरीस दर्स से होता है, दर्स देने वाला, तो ये बहुत ज़्यादा पढ़ते थे और अल्लाह ताला ने इनके ऊपर 20 सहीफ़े नाजिल किए थे। जैसे हम लोगों को कुरान दिया है और भी जो नबी आए उनको किसी को किताबें दी, किसी को सहीफ़े दिए, तो इनको 20 के करीब सहीफ़े दिए गए। तो ये बहुत ज़्यादा उसे पढ़ते थे। जैसे आज हम लोग कुरान पढ़ते हैं ना, या कुरान की तालीम देते हैं, तो उसी तरह वो पढ़ते थे बहुत ज़्यादा और दूसरों को दर्स भी देते थे, तो इसलिए उनका नाम इदरीस पड़ गया। तो ये जो थे ये बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट और बहुत इंटेलेक्चुअल पर्सनैलिटी थे। मतलब इनको इतने सारे हुनर आते थे। सबसे पहले इन्होंने कपड़े सिलकर पहनना शुरू किया। अभी तक लोग जानवरों की खालें पहनते थे, मतलब सिला हुआ कपड़ा सबसे पहले इन्होंने पहना। और इन्होंने कलम ईजाद किया, मतलब कलम से लिखना इन्होंने शुरू किया। और हथियार बनाए, उनसे काफिरों से जंग करी। और किताब, कलम, तराजू, पैमाना, पैमाना यानी जिसे नापा जाता है, ये सब भी इन्होंने ही ईजाद किया था। हिसाब किताब इन्होंने रखना शुरू किया। अल्लाह ताला ने इनको बादशाहत भी दी थी और नबूवत भी दी थी, दोनों चीज़ें दी थी। तो ये जहाँ भी जितनी भी ज़मीन उस वक्त आबाद थी, तो उन्होंने उसके 4 हिस्से किए। उस ज़मीन के 4 टुकड़ों में उसे बांटा और उन पर हर हिस्से पे एक गवर्नर मुकर्रर किया, एक हाकिम मुकर्रर किया कि वो सारे मामलात वहाँ के देखता था। और ये उन सारे जो चारों हाकिम थे, ये उनसे फिर रिपोर्ट लेते थे। ये बहुत ज़्यादा वो थे ताकतवर, मतलब जिस्मानी तौर से, और बहुत ही दिमाग के तेज़ थे। इनको मैथ बहुत अच्छी आती थी। जो आज जैसे हम लोग आइंस्टाइन को जानते हैं कि उनकी मैथ और मतलब वो जो सितारों के बारे में जो उनके कैलकुलेशन है, उसी तरह इनको भी अल्लाह ताला ने सितारों का और मैथ का, हिसाब का इल्म दिया था। तो ये बहुत ज़्यादा उसमें जो है माहिर थे। और ये जब यहाँ बाबिल में पैदा हुए, यहीं पले बढ़े और यहीं नबूवत इनको मिली। तो इनकी जो कौम थी, यहाँ इनके आसपास जो लोग थे, वो सितारा परस्त थे। मतलब ज़ाहिरी चीज़ों के, सितारों की पूजा करते थे। जो ज़ाहिरी चीज़ें हैं उनकी पूजा करते थे कि इससे हमें फ़ायदा हो रहा है, तो उसकी इबादत करना शुरू कर देते थे। इस तरह के इससे पहले इदरीस अलैहिस्सलाम से पहले तक लोग तौहीद परस्त थे। अब इनकी कौम जो थी उसने ये सब शिर्क शुरू किया, तो ज़ाहिरी चीज़ों की पूजा शुरू करी। तो इन्होंने उनको जब तौहीद की दावत दी, एक अल्लाह की तरफ बुलाया, तो उन्होंने इनकार कर दिया। इन्होंने बहुत कोशिश करी, लेकिन जब वो लोग नहीं माने, तो फिर इन्होंने वहाँ से हिजरत कर ली। सबसे पहले जो जिहाद किया वो भी इन्होंने ही शुरू किया। जिहाद गैर मुस्लिमों से कि उनको दीन की दावत दी और उनसे जिहाद किया, तो सबसे पहले इन्होंने ही शुरू किया। तो बहरहाल ये इन्होंने जब अपनी सारी कोशिशें कर ली, वो लोग नहीं तौहीद पर आए, तो फिर इन्होंने वहाँ से हिजरत कर ली और वहाँ से ये मिस्र चले आए। वहाँ मिस्र आकर इन्होंने लोगों में दीन की दावत करी, तो वहाँ के लोग इनके ऊपर ईमान ले आए। ज़्यादातर लोग मुसलमान हो गए और
اور وہاں ان کی جو لینگویجز تھیں وہاں اس وقت ادریس علیہ السلام کے زمانے میں تقریباً 72 زبانیں بولی جاتی تھیں، 72 لینگویجز بولی جاتی تھیں. تو یہ ان ساری لینگویجز کے زباندان تھے. مطلب اتنی زیادہ ان کو اللہ تعالیٰ نے صلاحیت دی تھی کہ انہوں نے وہ ساری زبانیں سیکھیں. اور کس لیے سیکھیں؟ تاکہ لوگوں کو دین کی دعوت دے سکیں. کیونکہ جب آپ کسی کی لینگویج ہی نہیں سمجھ پائیں گے تو کیسے آپ اس کو دین کی دعوت دیں گے، ہے نا؟ ہم لوگ بھی بہت ساری لینگویج سیکھتے ہیں، لیکن ہم لوگوں کا پرپس کیا ہوتا ہے سیکھنے کا؟ کہیں جانا ہے، کوئی جاب ہے نا، یا ویسے ہی شوق ہے. لیکن دین کے لیے نہیں سیکھتے. کوئی بھی کام جب ہم کریں نا تو اس میں ایک یہ ضرور اپنی نیت کریں کہ اس سے کچھ دین کو بھی فائدہ میں دینا ہے. تو وہ کام بھی آپ کا وہ اجر و ثواب میں انکلوڈ ہو جائے گا. اس کام کے بھی آپ کو ثواب ملے گا. ایک تو آپ کو دنیاوی فائدے جو ملیں گے ہی، ساتھ میں آپ کو دین کے اللہ تعالیٰ بھی اس میں ثواب دے گا آپ کو. تو اپنی نیت ضرور خالص کیا کریں. ایک ضرور یہ رکھا کریں کہ ہاں اس سے میں اپنے دین کو فائدہ پہنچاؤں گا. تو انہوں نے جو 72 زبانیں اس وقت بولی جاتی ہیں، وہ ساری زبانیں اللہ تعالیٰ نے ان کو صلاحیت دی، انہوں نے سیکھیں اور دین کا کام کیا، لوگوں کو دین کی دعوت دی ان کی لینگویج میں. تو انہوں نے بہت زیادہ اس طرح سے دین کا کام کیا. اور اس کے بعد پھر جب اللہ تعالیٰ ان سے بہت خوش تھا، ان کو صدیق کہا گیا کہ یہ ہمیشہ سچ بولتے تھے، کبھی بھی انہوں نے جھوٹ نہیں بولا. قرآن میں جو ان کی 2 صفت آئی ہیں، 2 کوالٹیز بتائی گئی ہیں. ایک تو یہ صدیق تھے، سچے تھے بہت زیادہ، اور بہت صبر کرنے والے تھے. یہ 2 ان کی کوالٹیز قرآن میں بتائی گئی ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا تھا کہ جو یہ ہمیں ملتی ہے اسرائیلی روایات میں کہ جو بھی زمین پہ کوئی بھی انسان جو کرے گا اچھے عمل، اس کا ثواب میں تمہیں بھی دوں گا. کیونکہ انہوں نے بہت زیادہ محنت کری تھی دین کو پھیلانے میں. تو یہ جب انہوں نے یہ بات سنی تو انہوں نے سوچا کہ میری ایج بہت لمبی ہو جائے تاکہ مجھے زیادہ سے زیادہ ثواب ملے. تو جب ایک فرشتہ ان کے پاس آیا، انہوں نے اس فرشتے سے بولا، تو اس فرشتے نے ان کو اپنے کندھوں پہ بٹھایا اور لے کر آسمان کی طرف اڑ گیا. اچھا، وہ آسمان کی طرف ادھر سے اڑا اور ادھر ملک الموت یعنی موت کا فرشتہ آسمان سے اترا نیچے. تو ان کی ملاقات ہوئی 4تھے آسمان پہ. 4تھے آسمان پہ جب یہ لوگ ان کی ملاقات ہوئی تو اس فرشتے نے ملک الموت سے ان کی بات کری کہ ادریس علیہ السلام کی خواہش ہے، ایسی بات کرتے ہیں. تو اس نے کہا کہ ادریس علیہ السلام کہاں ہیں؟ تو اس نے کہا کہ میری پیٹھ پر ہے. کیونکہ فرشتے ظاہر ہے بہت قوی ہوتے ہیں، بہت بڑے ہوتے ہیں، تو وہ پشت پہ تھے ادریس علیہ السلام، اس کو دکھائی نہیں دیے ان کو ملک الموت کو. تو انہوں نے پوچھا کہ وہ کہاں ہیں؟ اس نے کہا کہ میری پشت پر ہے. تو ملک الموت نے کہا کہ اچھا، اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا ہے کہ ادریس علیہ السلام کی روح 4تھے آسمان پر قبض کرنی ہے. تو میں بہت حیرت میں تھا کہ کیسے میں 4تھے آسمان پر ان کی روح قبض کروں گا جبکہ وہ زمین پر ہیں. تو اسی وقت وہ ان کے پاس آئے اور ان سے اجازت لی، کیونکہ انبیاء کو یہ حق حاصل ہے کہ ان سے ملک الموت اجازت لے کے ان کی روح قبض کرتے ہیں. تو ان سے اجازت لی اور ان کی روح 4تھے آسمان پر قبض کر لی. مطلب 4تھے آسمان پر ان کو موت دی گئی. تو وہ اور وہیں پر ان کو رکھا گیا 4تھے آسمان پر. اسی طرح جب معراج ہوئی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، جب آسمانوں پر اللہ تعالیٰ نے ان کو بلایا تھا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب 4تھے آسمان پر پہنچے تو وہاں پر ان کی ملاقات ادریس علیہ السلام سے ہوئی. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو 4تھے آسمان پر رکھا ہے. ٹھیک ہے؟ تو یہ جو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ ساری چیزیں صلاحیتیں دی تھیں، تو انہوں نے یہ اپنی ساری صلاحیتیں دین کو پھیلانے میں لگائیں. وہ اتنے عقل مند تھے، نئی نئی چیزیں انہوں نے لوگوں کو سکھائیں. کپڑا سلنا سکھایا اور کتاب بنائی، مطلب پین اور نوٹ بک وہ ان کے وقت میں بنی. تو یہ ساری چیزیں جو ان کو ہنر دیے گئے تھے، تو انہوں نے اس سے دین کا کام شروع کیا. ساری چیزیں، اپنی ساری صلاحیتیں دین کے کام میں لگا دیں. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ریوارڈ کیا دیا کہ اتنا ان کو بلند مقام دیا. ٹھیک ہے؟ تو ہمیں بھی ان کی جو پرسنالٹی ہے اس سے کچھ چیزیں سیکھنی چاہیے، اور اپنی جو کوالٹیز ہیں، ہمارے اندر جو ہنر ہے اس کا ایک حصہ ضرور دین کے لیے ڈالنا چاہیے کہ ہمیں اس طرف بھی کوشش کرنی چاہیے. ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.